अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी वार्म वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल. दिस इज अनीका निसार. आज हम बात करने जा रहे हैं पाकिस्तान के न्यूक्लियर एसेट्स के ऊपर. जो सवाल उठ रहा है वो अजीब बात ये है कि वो मुल्क के अंदर से उठ रहा है. और क्यों उठ रहा है, किसने ये बात शोशा छोड़ा है पाकिस्तान की न्यूक्लियर एसेट्स के बारे में. वो बाहर अमेरिका से कुछ और स्टेटमेंट आ रही है, इधर की स्टेटमेंट्स कुछ और किसी और से इशारा कर रही हैं. इस बारे में बात करेंगे आज हम, और उसको साथ जोड़ेंगे पाकिस्तान के अंदर जो पॉलिटिकल अपहीवल चल रहा है. एक दूसरे की शक्ल देखना तो वो इट कुत्ते वाला वैर चल रहा है इस टाइम पर पाकिस्तान की सियासत के अंदर. मिलकर बैठना तो दूर की बात है, पाकिस्तान की खातिर बात करने को तैयार नहीं है, टेलीफोन पे बात करने को तैयार नहीं है हमारे सियासतदान. पता नहीं किस सिमत जा रहे हैं. ये सारी चीज़ें हमने आज डिस्कस करनी है. मेरे साथ आज मौजूद होंगे जनरल समरेज सालिक साहब. जनरल साहब ऑब्वियसली रिटायर्ड हैं आर्मी से. इसके साथ साथ इसरा जो एनडीयू का और पाकिस्तान आर्मी का एक बड़ा इम्पोर्टेंट थिंक टैंक है, उसको हेड कर चुके हैं. ये हैज़ अ लॉट ऑफ इनसाइट. उनसे बात करेंगे, लेकिन इससे पहले कि हम आज के व्लॉग की तरफ बढ़ें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, डू लाइक दिस वीडियो और नोटिफिकेशन वाला बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा. जनरल साहब, फर्स्टली एंड फॉरमोस्टली थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी इन द व्लॉग. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू. जनरल साहब, न्यूक्लियर एसेट से बात शुरू करते हैं इसलिए क्योंकि ये तो ज़्यादा ख़तरनाक किस्म की बात हो गई है. बात की थी 16 मार्च को इसहाक डार साहब ने. वो क्या बात की थी पहले वो चलाते हैं, उसके बाद फिर आगे चलते हैं. सुने जी. Nobody is there to compromise anything on the nuclear or the missile program of Pakistan. Nobody has any right to tell Pakistan that what range of missiles it can have and what nuclear weapons it has. We have to have our own deterrence. अच्छा जनरल साहब, अब ये बात कर ली इसहाक डार साहब ने, कहा कि जी कोई न्यूक्लियर एसेट्स वाली बात नहीं है. उससे एक सवाल उठने लग गया कि आईएमएफ ने कहीं ये तो नहीं कह दिया कि अपने न्यूक्लियर एसेट्स रोल बैक करें. फिर आईएमएफ कहता है जी हमने तो ऐसी कोई बात नहीं की है. उनकी आगे से आईएमएफ के नुमाइंदा जो बराए पाकिस्तान है उनकी तरफ से स्टेटमेंट आ गई, वी हैव नॉट सेड एनीथिंग लाइक दैट. फिर इसहाक डार साहब कहते हैं मेरी बात को आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट निकाल लिया था, ये तो सादा सवाल था. उधर से यूएस सेंटकॉम के चीफ का स्टेटमेंट आ जाती है. वो जरा स्टेटमेंट वो भी सुन लें. I have a great relationship with the Chief of the Army Staff, General Munir. I think the concerns right now in Pakistan are their budget, their financial situation, the current political situation, and the counterterrorism situation as they see the Tehrik-i-Taliban Pakistani, the TTP, the attacks are significantly increasing with the end of a ceasefire there. Are you confident of their nuclear security procedures? I am confident of their nuclear security procedures. अब ये स्टेटमेंट भी आ जाती है जनरल साहब. अब इस सारे को मिलकर देखें तो शोशा इसहाक डार साहब ने छोड़ा है न्यूक्लियर एसेट वाला. आईएमएफ भी कह रही है मेरी तौबा, यूएस भी कह रहा है हमें तो पूरा भरोसा है. तो बात ये शुरू क्यों हुई, क्यों ये शोशा छोड़ा गया, क्या मसला था, इसके पीछे कोई क्या मुहारिकात है? अनीका, सबसे पहले मैं एक डायमेंशन आपको देना चाहूँगा कि न्यूक्लियर वेपन्स ने पाकिस्तान की सिक्योरिटी के साथ क्या किया. न्यूक्लियर वेपन्स ने पाकिस्तान को कन्वेंशनल वॉर में सिक्योर किया, अनकन्वेंशनल वॉर में इनसिक्योर किया. ये मैंने अपनी बुक में भी लिखा हुआ है, जो फाइटिंग शैडोज़ मेरी बुक है. हुआ ये कि देयर आर टू काइंड्स ऑफ फोर्सेस इन द वर्ल्ड. वन इज़ फोर्सेस ऑफ ऑर्डर एंड सेकंड इज़ द फोर्सेस ऑफ डिसऑर्डर. अगर मैं कहूँ कि अमेरिका इन द वेस्ट जो उस वक्त डोमिनेट कर रहे हैं दुनिया को, दे आर फोर्सेस ऑफ द ऑर्डर. दूसरी तरफ जो थे अलकायदा, टीटीपी, टीटीए, दे आर फोर्सेस ऑफ डिसऑर्डर. दोनों ने पाकिस्तान के न्यूक्लियर वेपन्स के ऊपर फोकस किया. सही बात. अमेरिका ने फोकस किया विद द पर्पस टू डिफैंग पाकिस्तान, द ओनली मुस्लिम कंट्री विद न्यूक्लियर वेपन्स. फोर्सेस ऑफ डिसऑर्डर ने फोकस किया टू एक्वायर दैट कैपेबिलिटी. सही कि अगर पाकिस्तान एज सच न्यूक्लियर पावर के साथ हमारे फोल्ड में आ जाता है तो हमारा जो पोटेंशियल है वो मल्टीप्लाई होगा एक्सपोनेंशियली. इन दोनों पावर्स में जनरल साहब, आई एम सॉरी आई एम कटिंग शॉर्ट, इन दोनों पावर्स में आज की सूरत हाल और इसहाक डार साहब की तरफ फिट हो गया. अभी मैं टीटीपी दहशतगर्द है और अमेरिका वैसे ही. अब मैं उस पे आ रहा हूँ. इसहाक डार साहब ने ये स्टेटमेंट दी जिसका डिनाइल आईएमएफ से भी आ गया और यूएस सेंटकॉम ने भी एक स्टेटमेंट दे दी विच इज़ फेवरेबल टू पाकिस्तान. अभी हमने समझना है कि इसहाक डार साहब का मोटिव क्या है, क्यों ये स्टेटमेंट दी है. एक तो मैं समझता हूँ कि सियासत इतनी आगे निकल गई है कि हम हर एक चीज़ को पीछे छोड़ते जा रहे हैं. मुझे समझ नहीं आती जो हमारे सियासत ही है या कुछ और है. एक पॉसिबिलिटी ये भी है कि एक ऐसा इंप्रेशन क्रिएट किया जाए कि हम ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल बिहेव करें पॉलिटिकल फोर्सेस और वो यूनिफाई हों इन ऑर्डर इस इशू की वजह से. एक तो ये इसमें एक एंगल हो सकता है. दूसरा एंगल जो इसका मुमकिन है वो ये है कि आईएमएफ को प्रेशराइज किया जाए. सही. क्योंकि यही इसहाक डार साहब है जिन्होंने शुरू में कहा था कि जी आईएमएफ, मतलब इन्होंने एक बड़ी ही ब्रीथ वेरी हॉट एज फार एज जो आईएमएफ वाज कंसर्न. फिर रिकन्सिलिएशन की तरफ एफर्ट्स हुई. अब भी आईएमएफ जो है वो
उस तरीके से I'll go कॉम्प्रोमाइज towards your first point, जनरल साहब. आपने बड़ी इंटरेस्टिंग बात की है कि एक ये तरीका ये भी हो सकता है कि इस तरह की स्टेटमेंट्स के जरिए जो फोर्सेज हैं जो पहले ही पाकिस्तान के न्यूक्लियर एसेट्स की तरफ ध्यान दे रही थी उनको यूनाइट किया जाए. यानी क्या हमारे फाइनेंस मिनिस्टर ये कोलूजन कर सकते हैं कि वो फोर्सेज जो कि न्यूक्लियर एसेट्स की तरफ देख रही हैं, they want, do you mean that? No, not this Correct is me not if I'm my wrong. नहीं, I am saying from a different perspective. अच्छा. पॉलिटिकल फोर्सेस जो इस वक्त डिवीजन हैं और बिखरी हुई हैं, उनको भी एक रियलाइजेशन दी जा सकती है कि लुक, अब हमारे नेशनल इंटरेस्ट के ऊपर क्वेश्चंस आ रहे हैं या डिमांड्स आ रही हैं. सो उनको एक मतलब एक इंसाइट किया जा सकता है कि दे रैली टुगेदर ऑन दिस नेशनल इंटरेस्ट. आई एम नॉट टॉकिंग, मैं उन लोगों की उनकी बात नहीं कर नहीं रहे. जो इनको टारगेट कर रहे अच्छा, हैं. ऐसे कोई इम्कानात भी नहीं है कि कोई गवर्नमेंट के अंदर से बंदा ऐसा उठ के जो है वो पाकिस्तान की अगेंस्ट कोई काम कर बैठे, जाने अनजाने में? ऐसा नहीं, होता रहा है? आपने बड़े अरसे आर्म्ड फोर्सेस में सर्व भी किया है, बहुत सारी मैंने चीजें सर्व आपके किया सामने है, बट ये देखें जो अभी रिसेंट पास में जो हमने देखा है, मैं ये समझता हूँ कि चीज़ें माइंड बॉगलिंग है. अच्छा. चीज़ें माइंड बॉगलिंग हैं क्योंकि जो बहुत मर्की हो गई हैं चीज़ें. इट इज़ नॉट क्लियर डिस्टिंक्शन नहीं है बिटवीन ब्लैक एंड वाइट. अच्छा, ये ब्लैक एंड वाइट की डिस्टिंक्शन नहीं है तो कोई भी जितने भी हमारे देखने वाले हैं अभी, वो कैसे डिसाइड करेंगे कि खान साहब पाकिस्तान के लिए आवाज़ बुलंद कर रहे हैं या फिर गवर्नमेंट पाकिस्तान की फेवर में जा रही है? कुछ खान साहब एक जगह कह रहे हैं कि बस इनफ इज़ इनफ, हम लोगों को सिस्टम चेंज करना है, ये सिस्टम लेकर आगे नहीं चल सकते, 75 साल हो गए, दिस हैज़ नॉट हेल्प पाकिस्तान. लेकिन ऑन एट द सेम टाइम वो सड़कों के ऊपर लोगों को लेकर आ रहे हैं, पुलिस की तरफ पेट्रोल बम फेंके जा रहे हैं और सूरत हाल अमन आमा की सूरत हाल जो है वो ख़राब होती जा रही है. दूसरी तरफ गवर्नमेंट कह रही है नहीं जी हम पीस को मेंटेन करना चाह रहे हैं. लगता है ऐसा है कि पाकिस्तान की फेवर में देखें, हम वहाँ IMF के पास जा रहे हैं, वी नीड टू बूस्ट दी इकॉनमी, हम वो करना चाह रहे हैं, खान साहब ख़राब करें. बट एट द सेम टाइम गवर्नमेंट एक दफ़ा नहीं बोल रही है कि आए जी खान साहब आए बैठते हैं, सारे नुकात पे बात करते हैं, हमारी सियासत हमारी गवर्नमेंट जाए भाड़ में, हमारे लिए पाकिस्तान इंपॉर्टेंट है. दोनों तरफ कुछ समझ ही नहीं आ रही कौन फेवर करना चाह रहे हैं. जनरल साहब आपको समझ आ रही? दो बैटल्स हो रही हैं इस वक्त, एक पाकिस्तान के बाहर और एक पाकिस्तान के अंदर. बाहर वाली बैटल है कि पाकिस्तान किस कैंप में होगा, US कैंप में होगा या चाइनीज़ कैंप में होगा. ये दिस ऑन गोइंग बैटल. और ये जब मैंने PhD की थी उसमें दिस वाज एक मेन मेरा कंक्लूजन था कि क्या पाकिस्तान US कैंप में होगा या चाइनीज़ कैंप में होगा. बिकॉज 21st सेंचुरी की जियो पॉलिटिक्स में अगेन पाकिस्तान का एक पिवटल पोजीशन आ रही है, वो किस साइड पे जाता है. सेकंड जो बैटल इनसाइड पाकिस्तान हो रही है वो हो रही है स्टेटस को और नॉन स्टेटस को फोर्सेस के दरमियान. राइट. कुछ फोर्सेस ऐसी हैं वो कहती हैं कि पाकिस्तान उसी तरह चलेगा जैसे 75 साल से चल रहा है. कुछ फोर्सेस हैं वो चाह रही हैं कि नहीं पाकिस्तान को बदलना है. मैं हमेशा से कहता आया हूँ कि जो हमारे तौर तरीके हैं, जिस तरीके से हम चीज़ों को हैंडल कर रहे हैं, जो हमारे एक दूसरे के साथ हमारे बिहेवियर्स हैं, एटीट्यूड्स हैं, तो मैं ये कहता हूँ कि पाकिस्तान 18वीं सदी में या 19वीं सदी में फ्रोजन है. अभी तक हम 21वीं सदी में आए नहीं हैं. सही. मतलब पुलिस फोर्स को देखा जा रहा है. अभी वो पुलिस फोर्स जो डिमांड करती है कि मुझे रिस्पेक्ट दी जाए, मुझे टच ना किया जाए, वही पुलिस फोर्स जो है ना निहत्ते लोगों के ऊपर गोलियां बरसा रही है. वही पुलिस फोर्स खवातीन के ऊपर हाथ उठा रही है. वही पुलिस फोर्स एक मतलब अनगार्डेड. वैसे तरस आता है ऑनेस्टली स्पीकिंग पुलिस पे, जस्ट जो ऑर्डर मिलता है उनको वो आगे करना पड़ता है. मुझे एक बात समझ नहीं आ रही जनरल साहब. अब आपने फरमाया कि दो फ्रंट्स हैं, एक स्टेटस को और नॉन स्टेटस को की जंग है और एक चाइना और अमेरिका के कैंप की जंग है. वो चाइना अमेरिका के कैंप की तरफ हम आते हैं ज़रा. ये जो स्टेटस को और नॉन स्टेटस को की जंग है, इसको क्या हम ऐसे लड़ें कि हमारे खिलाफ जो ममालिक हैं वो भी हम पर हंसना शुरू हो जाए, या हम अपनी ही अमलाक को नुकसान पहुंचाने लग जाएं, या हम उस जंग के अंदर इतना आगे बढ़ जाएं कि जो सोसाइटी के रवैये हैं वो इस कदर तनज़्ज़ुली की तरफ चले जाएं कि उनको एक बार फिर पिकअप करना इम्पॉसिबल हो जाए. बहुत अच्छा पॉइंट आपने रेज़ किया. देखें इशू ये है कि एक तरफ मतलब अगर मैं PTI की बात करूं तो वो भी बहुत कन्फ्रंटेशनिस्ट है. ये मतलब कन्फ्रंटेशन इज़ नॉट द सोल्यूशन. जब कभी आपने कोई काम करना है तो हम स्ट्रेटजी में पढ़ते हैं कि अपने सेंटर ऑफ ग्रेविटी को चुनें. अगर 8-9 एरियाज़ हैं जिसको आप ठीक करना चाहते हैं तो फोकस उसके ऊपर करें जिससे आपका 80% ऑब्जेक्टिव अचीव होगा, रादर देन कि आप सारे के सारे के ऊपर फ्रंट खोल दें. जब आप सारों पे फ्रंट खोलेंगे तो आपसे चीज़ें मैनेज नहीं होंगी. मैं आपको इसकी मिसाल देना चाहूँगा वॉर ऑन टेरर की. वॉर ऑन टेरर की 7 एजेंसीज थी और 8वां सवाब था. जनरल कैनी जब आए हैं तो उन्होंने एक स्ट्रेटजी बनाई. उन्होंने कहा कि एक को हम स्ट्राइक करेंगे, दूसरे को मैनेज करेंगे.
پھر پہلی کو مینیج کریں گے اور دوسری کو اسٹرائک کریں گے, جس کو میں کہتا تھا میتھوڈیکل کلینزنگ, کہ ایک طریقے سے آپ کلین کر رہے ہیں. اگر آپ یہ کوشش کریں کہ میرے پرابلمز ہیں 10 اور میں نے 10 کی 10 کو ایٹ ونس سارٹ آؤٹ کرنا ہے, تو اس میں نہ آپ کا فوکس رہے گا اور نہ آپ وہ آبجیکٹیو اچیو کر پائیں گے جو کہ آپ کرنا چاہتے ہیں. تو عمران خان جو بھی ان کا پوائنٹ آف ویو ہے, میں ان سے یہ توقع کروں گا کہ وہ اپنے جتنے بھی فرنٹ ہیں ان میں سے پرائورٹائز کریں کہ یہ میرا پہلا فرنٹ ہے. کیا پرائیورٹی ہونی چاہیے آپ کی نظر میں جان صاحب؟ دیکھیں, میں سمجھتا ہوں جو مجھے ابھی جو میرا سیریس کنسرن ہے, میں ہمیشہ سے کہتا آیا ہوں کہ میں باہر سے تھریٹ نہیں ہے, ہمیں اندر سے تھریٹ ہے. فرام ہوم؟ اندر سے ہمارا اپنی جو ڈویژن ہے, وی آر پولرائزڈ. میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ ہماری سوسائٹی کا یہ حال ہے جس طرح 2 اپوزنگ پولز ہوتے ہیں بیٹری کے, ایک پازیٹیو ہے ایک نیگیٹو ہے, یہ کٹھے رہ ہی نہیں سکتے. ان کو آپ کٹھے رکھیں گے اسپارکنگ ہوگی. میں نہیں ڈیفائن کرنا چاہتا کہ کون پازیٹیو ہے اور کون نیگیٹو ہے. لیکن چلتا پھر کہا یہ بھی تو جاتا ہے نا کہ بیٹری ان دونوں کے بغیر چلتی بھی نہیں ہے. بیٹری دونوں کی وجہ سے چلتی بھی نہیں ہے, لیکن انوائرمنٹ ہیز ٹو بی کنڈیوسو ہونی چاہیے نا. آپ بیٹری سے کیا انرجی لے رہے ہیں یا اسپارکنگ پروڈیوس کر رہے ہیں. تو خان صاحب کی ڈیمانڈ تو ٹھیک ہے نا, چل صاحب کے الیکشنز کریں, اور اگر آپ نے مئی کے اندر بھی چلے جا کر انتخابات کرنے, جو KPK کی ڈیٹ آئی ہے اس کے اندر بھی اگر آپ نے انتخابات کرنے ہیں, تو اگلے انتخابات جو نیشنل اسمبلی والے ہیں وہ اگست میں جا کر انہیں اگست کے اندر کیئر ٹیکر سیٹ اپ کی طرف ٹرم کمپلیٹ ہو جائے گی, تو ان کو بھی تھوڑا سا پہلے کر لیں. تو ڈیمانڈ کے اندر گڑبڑ تو نہیں؟ دیکھیں, دونوں طرف پرابلمس ہیں. اگر میں گورنمنٹ کی بات کروں تو میں نے گورنمنٹ کو زیادہ رسپانسبل اور میچور اور بڑا پن دکھانا چاہیے. تو ڈیلے کر ضدوں پہ آئے ہوئے ہیں, ضد ایگو, جیسے میں نے پہلے کہا کہ چھوٹا بندہ بڑی ایگو, بڑا بندہ چھوٹی ایگو, ایگو کی بھینٹ کے اوپر ملک کو چڑھا رہے ہیں. اگر الیکشنز اکتوبر نہیں تو مئی میں ہو جائیں گے تو کون سی قیامت آ جائے گی. آج کی جو ڈسکشن ہوئی ہے PDM کی آل پارٹیز کانفرنس میں, اس میں بھی یہی ہوا ہے کہ جی الیکشن دونوں کٹھے ہونے چاہیے. اگر آپ اس چیز پہ ایگری کر رہے ہیں کہ دونوں کٹھے ہونے چاہیے, تو اس کے اوپر آپ کیوں فوکسڈ ہیں کہ اکتوبر میں ہی ہونے چاہیے, وائی ناٹ جولائی میں کیوں نہیں ہو سکتے؟ ٹھیک ہے, یہ تھوڑا آگے ہیں وہ تھوڑا پیچھے ہیں, کچھ ادھر سپیس دے دیں, کچھ ادھر سپیس دے دیں, تاکہ ایک مڈل کا راستہ نکالا جائے. رائٹ. اچھا, اب ذرا واپس آتے ہیں وہ نیوکلیئر ایسٹس والی بات پر. کبھی بھی پاکستان کے نیوکلیئر ایسٹس پہ تب تک بات نہیں ہوتی یا سوال نہیں اٹھایا جاتا یا کہیں سے شوشہ نہیں اٹھتا جب تک پاکستان کے اندر اچھی خاصی ڈویژن نہ ہو جائے. اور ہمیں USSR کا بھی پتہ ہے کہ اکانومی بیٹھی تھی, نیوکلیئر ایسٹس ان کے کچھ نہیں کر سکے تھے. ہماری اکانومی کو بھی سسٹمیٹکلی اینڈ میتھوڈیکلی ڈاؤن فال کی طرف لے کر جایا جا رہا ہے. اب اس میں ایک کردار اسحاق ڈار صاحب کا بھی ہے, کیونکہ میرے ذرائع نے اور بڑے وثوق ذرائع نے بتایا کہ مفتاح اسماعیل صاحب بھی جو IMF کے معاملات کو ڈیلے کر رہے تھے, وہ اس لیے کر رہے تھے کہ اس لنڈن سے بولا گیا تھا کہ اسحاق ڈار صاحب نے بول دیا ہے کہ ابھی نہیں ہم معاملات کو آگے لے کر چلیں گے تو ڈیلیٹ. یعنی اسحاق ڈار صاحب ادھر بیٹھے ہوئے مفتاح اسماعیل صاحب کے ٹائم پر بھی اس چیز کو ڈیلے کر رہے تھے. یہ میرے سورسز نے اور بڑے باوثوق ذرائع نے بتایا. اب ایسی صورتحال میں میرا یہ سوال بنتا ہے جنرل صاحب کہ آج انہوں نے نیوکلیئر ایسٹس پہ سوال اٹھایا, اس سے پہلے انہوں نے IMF کی ڈیل ڈیلے کی تھی, اکانومی کو ہم ایمرجنسی والی صورتحال کی طرف لے کر جا رہے ہیں اور پھر ہم نیوکلیئر ایسٹس کو بیچ میں لے کر آ رہے ہیں. ڈو دیز ٹو کنیکٹ ان یور پوائنٹ آف ویو؟ یہ مطلب سیریس کنسرن کی ایشوز ہیں. میں نے 2013 میں جب MPhil کیا تھا تو میرا اس وقت جو ٹاپک تھا کہ اسٹرانگ اکانومی انشورڈ سیکورٹی. اکانومی اسٹرانگ ہوگی تو سیکورٹی ٹھیک ہوگی. جو میں نے PhD کی ہے اس میں بھی یہی کچھ ہے. اکانومی ٹھیک ہوگی تو آپ کی سیکورٹی ہوگی. USSR کی ایگزامپل ہمارے پاس ہے, ان کے پاس ہیوج اسٹاک پائل تھا نیوکلیئر ویپنس کا. اکانومی نے جب کرمبل کیا تو USSR ڈس انٹیگریٹ ہو گیا. And this is exactly what India wants. That is exactly. اور اس لیے بھی کنیکٹ کیا جا رہا ہے کہ نواز شریف صاحب کے انڈیا کے ساتھ تعلقات بھی اچھے ہیں, تو اس لیے زیادہ سوال اٹھتا ہے. جان صاحب دیکھیں 2017 میں ٹرمپ نے ایک ٹویٹ, 2018 نیو ایئر ایوننگ پہ ٹرمپ نے ٹویٹ کیا تھا جس میں پاکستان کو تھریٹ کیا تھا. بالکل. اس کے بعد 2017 سپٹمبر میں, بلکہ اس سے پہلے ٹرمپ کی پالیسی آئی تھی جو پاکستان اور افغانستان کے بارے میں تھی. اس وقت میں اسرا میں سرو کر رہا تھا. میرا انالیسز یہ تھا کہ کوئی باہر کی طاقت پاکستان کے اوپر اٹیک کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتی. رائٹ. اگر ہمیں تھریٹ ہے تو اندر سے ہے. اور ڈینیل مارکی نے اپنی بک میں نو ایگزٹ فرام پاکستان میں بھی یہی بات کی ہے کہ باہر ہمارے نیوکلیئر ویپنز, ہماری ملٹری فورسز اتنی اسٹرانگ ہیں, باہر سے ہمیں کوئی اٹیک نہیں, نو ڈیئر اٹیک پاکستان. ان کو اگر تھریٹ ہے تو ان کو اندر سے تھریٹ ہے. اچھا, اب اس اندر کے تھریٹ کو ہمارے لیڈرز فورسی کر پا رہے ہیں؟ ہمارے پاس ابھی چند بڑے لیڈرز ہیں
زرداری صاحب ہو گئے, نواز شریف صاحب ہو گئے, عمران خان صاحب ہو گئے, مین 3 تو یہی لیڈر ہیں, باقی پھر فضل الرحمان صاحب اور باقی سارے آ جاتے ہیں, they're not the mainstream national leaders. یہ تینوں لیڈرز کو اس بات کا ادراک ہے کہ اگر اپنی اپنی 1.5 اینٹ کی مسجد بنا کر بیٹھے رہیں گے تو الٹیمیٹلی پھر وہ وہاں بھی گوربا چوف تھا, ادھر بھی کوئی گوربا چوف نہ بن جائے. دیکھیں میں نے 2018 میں ایک بلاگ لکھا تھا, اس وقت ابھی پرائم منسٹر عمران خان ابھی میرا خیال نہیں آئے تھے. میرا پوائنٹ آف ویو یہ تھا کہ پاکستان کو اس وقت ایک پروفیٹک پرسنالٹی کی ضرورت ہے جو کہ ایک کامنگ ہینڈ رکھے آن دا یرننگ ماسز اور کہے کہ جو ہو گیا وہ ہو گیا, اس کو پیچھے رکھیں, یہاں سے آگے چلیں. لیکن مجھے ایک توقع تھی عمران خان صاحب سے, میرے ایک توقع تھی کہ شاید وہ اس طرح کا کام کریں گے, وہ بھی نہیں کر سکے. تو ہمارے یہاں اتنی زیادہ ڈویژن ہو گئی ہے, اتنے زیادہ سوشل ایلس آ چکے ہیں نا یہاں پہ. میں آپ یقین کریں کہ میری سوچ ہے کہ 40 سال کی لگاتار لڑائی کی وجہ سے ہمارے اندر جانوروں والی جبلت آ چکی ہے. آپ کہہ رہے ہیں پاکستانی قوم جانور؟ نو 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 نو, پھر ایک سوسائٹی کے اندر ایسے ایلیمنٹس ہیں جن کو نہیں پتا کہ ہم نے ایک ہیومن بینگ کے طور پہ کیسے بیہیو کرنا ہے. نہ یہاں پہ عورت کی عزت ہے, نہ یہاں پہ بڑے کی عزت ہے, نہ یہاں پہ ٹیچر کی رسپیکٹ ہے. جو ہماری قدریں تھیں, جو ہماری روایات تھیں, وہ بہت اچھی تھیں آج سے 40 سال جو پہلے تھیں. اس وقت جو ہے وہ پیسے کو دیکھا جاتا تھا, ساتھ سورس کو بھی دیکھا جاتا تھا. آج جو ہے وہ سورس کو, nobody is bothered about source. ایان علی جب وہ اپنے اسکینڈل کے پیک پہ تھی تو کراچی یونیورسٹی نے اسے چیف گیسٹ بلایا تھا. تو آپ نے کیا میسج دیا اپنے بچوں کو؟ سورس ڈزنٹ میٹر, دا منی میٹرز. یہی میسج This is exactly what is happening. اچھا خان صاحب بھی یہی بات کرتے ہیں جان صاحب کہ دیکھیں کسی بھی زمانے کے اندر آج تک جو ہوتا آیا ہمارے یہاں وہ یہ تھا کہ جو لوگ کرپٹ تھے ان کے بچوں سے بھی لوگ میل ملاپ نہیں کرتے تھے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ کھانے کے دانت اور دکھانے کے دانت اور ہو رہے ہیں. خان صاحب کے ارد گرد بھی کچھ ایسے لوگ ہیں جو کرپشن کے اندر ملوث رہے ہیں, and I have proof of that. I genuinely have documentational proof of that. So ایسی صورتحال کے اندر جو لیڈر کہے اس کو دیکھا جائے یا جو لیڈر کے ارد گرد لوگ کر رہے ہیں ان کو دیکھا جائے. یہ رسپانسبلٹی لیڈر کی آتی ہے کہ وہ اپنے ارد گرد کے لوگوں کو صحیح کرے یا لیڈر اپنے باقی معاملات کو صحیح کرے. مطلب it gets very confusing. How does a leader deal with it? جب ایک پرابلم ہے, جو بندہ اس کا ایڈمیشن کر رہا ہے وہ اس سے بہتر ہے جو ایڈمیشن ہی نہیں کر رہا. اگر ایک لیڈر ہے وہ اس ایڈمٹ کر رہا ہے کہ یہ پرابلم ہے, اس کے ارد گرد لوگ کر رہے ہیں, وہ خود نہیں کر رہا. اگر وہ خود کر رہا ہے تو پھر تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ کال اور فیل میں تضاد ہے. لیکن اس کیس میں وہ خود نہیں کر رہا, اس کے ارد گرد لوگ کر رہے ہیں. ارد گرد لوگ اس لیے کر رہے ہیں کہ اوورآل ایک بگاڑ ہو چکی ہے. مطلب 1979 چائنا نے جو اپورڈ وہ رائز لینا شروع کی تھی وہ 1978 سے شروع کی تھی. ہم نے جو ڈاؤن ورڈ ڈرائیو شروع کی ہے وہ 1979 سے شروع کی ہے. 79 سے لے کے آج تک ہم ورچولی all along ہم کانفلکٹ میں رہے ہیں. I agree. اور ہم لوگ انفارچونیٹلی وہ بات بھی آتی ہے کہ we become a kind of a rented country کہ اس کی لڑائی اس کی لڑائی, ادھر لڑائی ادھر لڑائی, لڑائیاں لڑ کے ہم لوگ ایسے ہو گئے. میں ابن خلدون کا ایک ذکر کرنا چاہوں گا. ابن خلدون نے 5 سٹیجز دی ہیں ان ایولیوشن, ایک سوسائٹی کی ایولیوشن میں, فرام لیٹس اے میڈیول سوسائٹی ٹو اے ڈیولپڈ سوسائٹی. جب اس سٹیجز میں کوئی انٹرجیکشن ہوتی ہے جو کانفلکٹ کی فارم میں ہوتی ہے, باہر کی جنگ یا اندر کی جنگ, تو وہ اس کو ریورس گیئر لگ جاتا ہے, یا وہ رک جاتا ہے پروسیس یا اس کو ریورس گیئر لگ جاتا ہے. نو اگر آپ افغانستان کو دیکھیں, آج میں دیکھ رہا تھا ایک ایڈ دیکھ رہا تھا 1964 کی کہ آریانہ ایئر لائن $20 میں لوگوں کو لا رہی تھی فار ویکینڈ ان پشاور. اتنے وہ ڈیولپ تھے. اب وہ میڈیول ٹائم میں چلے گئے ہیں. کیا چیز انہیں لے کے گئی ہے؟ اب اسی سے وہ جنگ کی بات آپ کر رہے ہیں, جہاں جنگ ہوگی وہاں یہ گڑبڑ تو ہوگی. پاکستان کے اندر بھی وہ انٹرنل وار آن ٹیرر بڑے عرصے رہی, اس کے بعد پھر ارد گرد بھی بہت ساری جنگیں, پھر انڈیا بھی سکون نہیں لینے دیتا, اسے بھی سکون نہیں ہے. بٹ اس ٹائم پر ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم پاکستان تو پیچھے دھکیلا گیا. اب اس کا وے آؤٹ بھی تو ڈھونڈنا ہے نا جان صاحب. ہم صرف یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ ہم نازک موڑ پہ ہیں اور گھومی جا رہے ہیں اس نازک موڑ کے ارد گرد اور باہر ہی نہیں نکل رہے ہیں اس سے. ہمارے پالیٹیشنز کو فی الحال کوئی فکر نہیں ہے. اینڈ آئی ایم سوری, چاہے جس کا مرضی جو مرضی سپورٹر ہو اس ٹائم پر کامنٹس میں یا وٹ ایور, کسی ایک پالیٹیشین کو پاکستان کا فکر نہیں ہے, نہ اکانومی کا فکر ہے, نہ پاکستان کی سوسائٹی کا فکر ہے, نہ پاکستان کے نوجوان کا فکر ہے. ان کے لیے شاید ہم بھیڑ بکری ہیں. اس کو صحیح کیسے کریں؟ دیکھیں, سب سے پہلے تو ہم نے ایڈمٹ کرنا ہے کہ ایشو کیا ہوا ہے. دیر آر ملٹیپل فیکٹرز جس کی وجہ سے پاکستان کی آج یہ حالت ہے. اگر میں 2 مین فیکٹرز کا ذکر کرنا چاہوں تو وہ یہ ہے کہ نمبر 1 لیکنگ ویژنری لیڈرشپ جو آج بھی پرابلم ہے. نمبر 2
repeatedly becoming mercenaries for the rival of giants. सही. दो हाथी लड़ने आते हैं, हम सेंटर में आ जाते हैं और हम बड़े खुश होते हैं वो डर्टी काम करके, क्योंकि हमें उससे इजी मनी लेती है. सही. मैं टीवी पॉल इज अनदर ऑथर जो कि कहता है कि मिडिल ईस्ट इज सफरिंग फ्रॉम रिसोर्स कर्स, पाकिस्तान इज सफरिंग फ्रॉम स्ट्रेटेजिक कर्स. लॉजिक इसके पीछे वो ये देता है कि मिडिल ईस्ट के पास रिसोर्सेज इतने ज़्यादा नेचुरल दैट दे लैक मोटिवेशन टू वर्क हार्ड. पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक लोकेशन ऐसी है कि हर दूसरे दिन हमें इजी मनी मिल जाती है, तो वी लैक मोटिवेशन टू वर्क हार्ड. नाउ करना क्या है? नंबर 1, वी नीड टू चूज अ विजनरी लीडर whosoever is the best. अब क्या करेंगे? अभी जो है उसी में से करना है ना. कौन है इसमें से? खान साहब हैं, नवाज शरीफ साहब हैं और जरदारी साहब हैं. तो देख लें फिर, एक स्टेटस को है, दूसरे नॉन स्टेटस को है. तो आप कहते हैं खान साहब को चूज करें? जी, आप कहते हैं खान साहब को चूज करें? मैं तो आई एम फॉर हिम. You are for him? Yes. अच्छा. And I have reasons for that. Okay. मैं बाद में एक्सप्लेन कर सकता हूँ. नंबर 2, हमने ये डिसाइड करना है कि हमने दोबारा मर्सेंट्री नहीं बनना. दो हाथी फिर से तैयार हो रहे हैं लड़ने इसके बारे में मैंने बात करनी है आगे. अभी ये तो नामुमकिनात में से नजर आ रहा है. नहीं, ये मुमकिनात में कैसे है. एक तरफ अमेरिका है, दूसरी तरफ चाइना है. चाइना हमारा नेबर भी है, हमें सपोर्ट भी कर रहा है, लेकिन पैसे हमें अमेरिका से मिलते हैं. IMF भी उधर का, FATF भी हमें डाल देता है, वहाँ भी अमेरिका के ज़्यादा वोट्स हैं. क्या 8-9 लाख वोट हैं उनके. देखिए, तो ऐसी सिचुएशन में क्या करें जनरल साहब? अभी जो हम अमेरिका के साथ अभी हम लेट्स से अमेरिका के साथ चले गए, हमने ऑप्ट किया टू बी ऑन द अमेरिकन साइड, तो क्या यहाँ पे डॉलर्स की नहरें बह रही हैं? हम तो उसी तरह जलील हो रहे हैं जिस तरीके से ट्रस्ट नहीं रहा शायद, जिस तरीके से पहले. अब उस वक्त भी उस वक्त कम थ्रेट थी डिफ़ॉल्ट की देन जो आज है. सो द पॉइंट इज़ कि हमें सम टाइम हमें बेटर डिसीजन लेने पड़ेंगे लॉन्ग टर्म गेन के लिए. क्या हम दोबारा इजी मनी के चक्कर में है कि हमें थोड़े से पैसे मिल जाएं ताकि हमारा गुजारा क्या करें? अमेरिका को कट ऑफ कर दें? नहीं, कट ऑफ ना करें. अपनी जो स्ट्रेटेजिक डायरेक्शन है वो चूज़ करें, क्योंकि ट्रेड हमारा अमेरिका के साथ. अगर आप ये मान जाएं, अगर आप 3 चीज़ें अगर आप मान जाएं. नंबर 1, अमेरिका इज़ डाउन द हिल, चाइना इज़ अप द हिल. चाइना ऊपर जा रहा है, अमेरिका नीचे जा रहा है. नंबर 2, चाइना हमारे सर पे बैठा हुआ है, अमेरिका एक डिस्टेंट पावर है. एग्रीड. नंबर 3, चाइना ने हमारे साथ थिक एंड थिन में साथ दिया है, अमेरिका ने हमें रिपीटेडली स्टैब किया. अगर हम इन चीज़ों पे एग्री कर जाएं तो कौन है वो जो कि वो रूट ऑप्ट करेगा जो कि अमेरिका वाला है? अच्छा, यहाँ ना फिर वो खान साहब वाला इल्ज़ाम आता है कि हमारी आर्म्ड फोर्सेस अमेरिका की तरफ टिल्ट रखती हैं. बाजवा साहब के ऊपर उन्होंने बड़ा संगीन इल्ज़ाम लगाया कि अमेरिका, बाजवा साहब ने अमेरिका को बोला, फिर अमेरिका ने बाजवा साहब को बोला. ऑल दैट वो एक वो अजीब सा वेब सा है जो कि सामने. सो ऐसी सिचुएशन में क्या हमारे जनरल्स, हमारे सियासतदान जिनके बच्चे उधर बैठे हुए हैं, जो पढ़ते उधर हैं, जिन्होंने प्रॉपर्टी उधर बनानी है, वो कैसे अमेरिका को? देखिए, इशू ये है कि जब मिलिट्री स्ट्रेटेजी हम. अच्छा, बिफोर दैट, आप भी जनरल हैं, आपकी कोई प्रॉपर्टी या बच्चे उधर तो नहीं है जनरल साहब? नो, नहीं. चला बस, फिर हम बात करते हैं. अल्हम्दुलिल्लाह. देखिए, इशू ये है कि जब हम मिलिट्री स्ट्रेटेजी पढ़ते थे तो आर्मी एक बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है, उसके अंदर कोरें हैं. कोर इज़ अ स्मॉलर ऑर्गेनाइजेशन ऑफ विच मे बी 9, 10, 15 ऑफ एन आर्मी. हमें पढ़ाया जाता था कि जब आप स्ट्रेटेजिक डायरेक्शन एक कोर की चेंज करते हैं, इफ़ इट इज़ मूविंग ईस्ट और आपने कहा इसको नॉर्थ की तरफ करना है, ये कोलोसल जॉब है, ये अपहिल टास्क है. नाउ जस्ट इमेजिन कि अगर नेशन की स्ट्रेटेजिक डायरेक्शन चेंज करनी हो तो कितना बड़ा काम होगा ये. 73 से हम अलाइन है वेस्ट की तरफ. हमारा पॉलिटिकल सिस्टम, हमारा एजुकेशन सिस्टम, हमारा इकोनॉमिक सिस्टम, हमारा मिलिट्री सिस्टम, हमारा जुडिशल सिस्टम, सब के सब प्रोडक्ट हैं वेस्ट के. सडनली आप डिसाइड करें मैंने चाइना की तरफ देखना, क्या करें? ये इजी काम नहीं है. इजी काम नहीं. कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हमने वक्त लूज़ किया. CPEC के ऊपर जो बातचीत हो रही है, कम अज़ कम आज की अगर मैं बात करूं तो पिछले 30 साल से हो रही है. एंड्रियो स्मॉल उसे कहता है कोऑपरेशन इन शैडोज़, कि दोनों मुल्क टेबल के नीचे घुस के अपना CPEC के ऊपर काम कर रहे थे. हमें क्या करना चाहिए था? इस 30 साल में नॉलेज बेस बिल्ड करना चाहिए था. क्या हमने नॉलेज बेस बिल्ड किया? फर्स्ट PhD इन CPEC 2022 में रोल आउट हुई है. करस्पॉन्डिंगली चाइना ने, मैंने फिगर सुनी है, 500 PhD CPEC पे. सही. जो सबसे सीरियसली अफेक्टेड कंट्री है वो सोया हुआ बैठ के. जब तूफान आएगा सर पे तो मैं देख लूंगा. अच्छा, हमारे इर्द गिर्द भी बड़ी चीज़ें चेंज हो रही हैं जनरल साहब. चाइना ने सऊदीया और ईरान की दोस्ती करा दी. यस. चाइना अब एक ऐसी पावर बन चुका है जिसने लोन दिया हुआ है US को. हमें पता है कि हमें सिर्फ तो कभी चेंज करनी पड़ेगी चाइना की तरफ,
اور رشیا کی طرف، اینڈ ایون انڈیا اینڈ افغانستان اینڈ ایران اینڈ آپس کی ٹریڈ اینڈ آپس کی اکانومی بوم کرے، کتنی دیر تک ہم لوگ بھی دشمنیاں کرتے رہیں گے؟ کبھی تو ہمیں اکنامک ٹائز بنانے ہی پڑیں گے. لیکن ہم وہ شتر مرغ کی طرح آنکھیں بند کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، ابھی بھی امریکہ کا گلاب رہے ہیں، وہ تسبیح پڑھ رہے ہیں امریکہ کی. When are we going to realize کہ بس اب that's it؟ میں آپ کو بتاؤں کہ میں آپ کو انٹرسٹنگ فگرز دیتا ہوں. ساؤتھ ایشیا جس کا ہم حصہ ہیں، لیسٹ انٹیگریٹڈ ریجن آف دا ورلڈ، موسٹ امپاورشڈ ریجن آف دا ورلڈ، 500 ملین پیپل آر بلو پاورٹی لائن، جو سب سہارن افریقہ سے زیادہ ہے. موسٹ کانفلکٹ پرون ریجن آف دا ورلڈ. یہ جو ریجن ہے، اندر ہر ریجن کی آپس میں ایک کوہیژن ہوتی ہے. یہ 94% ٹریڈ باہر کے ملکوں کے ساتھ کرتا ہے اور 6% ٹریڈ اپنی آپس میں کرتا ہے. صحیح. یہ جو ریجن ہے یہاں پہ ٹیلی فونک کالز ایک دوسرے کے ساتھ یہ جو کرتے ہیں دیٹ از ناٹ ایون 17%. اسی کے اگینسٹ آپ فار ایسٹ چلے جائیں آسیان کنٹریز، 71% کالز آر ود ان دا ریجن. سو یہ ہماری حالت کس وجہ سے ہے؟ پرولونگ کانفلکٹ کی وجہ سے. میں نے اپنی پی ایچ ڈی میں ایک چارٹ بنایا تھا کہ جس میں آل ریڈ، کبھی رشیا ادھر آ جاتا ہے، کبھی وار اینڈ ٹیرر شروع ہو جاتا ہے، کبھی انڈیا کی جنگ بنگلہ دیش کے ساتھ، کبھی انڈیا کی جنگ پاکستان کے ساتھ، کبھی انڈیا سری لنکا میں گھس جاتا ہے، کبھی انڈیا کشمیر کو انیکس کر لیتا ہے، سکم کو انیکس کر لیتا ہے. تو لانگ سٹوری. نو اس چیز کو اگر بہتر کرنا ہے تو ہمیں کانفلکٹ سے ہٹنا ہوگا. باقی جو ریجنز ہیں انہوں نے کیوں ڈیولپ کیا ہے؟ بیکاز وہ اتنی وہاں پہ کانفلکٹ نہیں ہے. اب جو آپ کا سیکنڈ کویشچن ہے کہ کب ہم نے ڈیسائیڈ کرنا ہے، یہ تو ہمیں مطلب ہے دیکھیں ویل ہیو ٹو، ہمیں ایک بولڈ ڈیسیژنز لینے پڑیں گے. میں ایک دفعہ ویبنار میں تھا ملیہ لودھی صاحبہ کے ساتھ. ان کا بھی یہ پوائنٹ آف ویو تھا کہ پاکستان از کنفیوزڈ، پاکستان کو پتہ نہیں چل رہا ہم نے جانا کدھر ہے. دیکھیں میں ایک اور آپ کو میں ایک انسیڈنٹ کوٹ کرتا ہوں. میں لنڈن میں تھا. لنڈن کا ایک روسی انسٹیٹیوٹ ہے، رائل یونائٹڈ سروسز انسٹیٹیوٹ. وہاں پہ میں نے سی پیک پہ ٹاک ڈلیور کی. میرے سامنے انڈین ڈیفینس اٹیچے بیٹھا ہوا تھا، مڈل میں بریگیڈر یونیفارم میں. میں نے اسے آخر میں کہا کہ ساؤتھ ایشیا کا حال یہ ہے، جو میں نے ابھی بات چیت کی ہے، غربت ہے یہاں پہ، تو گریٹر انٹرسٹ آف دا پیپل آف ساؤتھ ایشیا، انڈیا کو یا تو سی پیک کو کنٹیسٹ نہیں کرنا چاہیے یا اس میں حصہ لینا چاہیے. اور میں نے اسے کہا کہ آپ لوگ انڈیا جو ہے نا دیٹ از ٹریڈنگ آن دا پاتھ آف فائٹنگ. ہی سیڈ کہ یہ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ سامنے اب نظر آ رہا ہے نا، لداخ ہو چکا ہے. جو اگلے دن انڈین نیول چیف نے یہ فلیگ ریز کیا ہے کہ جی انڈین اوشین میں جو رائیولری چل رہی ہے بٹوین چائنا اور انڈیا، وہ ایک لانگ سٹوری ہے، وہ ایک بہت سیریس پرابلم ہے. اس نے یو ایس کو کہا ہے. دیکھیں ایشو یہ ہے کہ 21st سینچری کے لیے یو ایس تیار کر رہا ہے انڈیا کو فار دیٹ ڈرٹی رول جو ہم پہلے کرتے رہے ہیں اگینسٹ رشیا اینڈ ٹیررزم. لیکن انڈیا معذرت کے ساتھ ڈپلومیٹکلی ہمارے سے بہتر پرفارم کرتا رہا ہے. ڈیفینیٹلی سیٹو سینٹو کی باری میں امریکہ کی گود میں جا کے وہ نہیں بیٹھے، ہم بیٹھ گئے. رشیا اور امریکہ دونوں کے ساتھ تعلقات انہوں نے اچھے رکھے، بیچ میں کھیلتے رہے، کوئی نہ ادھر کے نہ ادھر کے. تو ایسی صورتحال میں آپ کو لگتا ہے کہ وہ ان کا پپٹ بننے گا کسی طریقے سے انڈیا؟ یہ میں نے اپنے ریسرچ میں آئی آسکڈ کپل آف ڈپلومیٹس، یہ میں نے کویشچن پوچھا تھا. ان کا بھی پوائنٹ آف ویو یہ تھا کہ انڈیا از ناٹ دیٹ فلش. انڈیا اسمارٹ ہے، وہ ملک کرے گا جہاں جہاں اسے آپشن ملے گی، لیکن اس لیول تک نہیں جائے گا کہ جہاں پہ وہ ان کے انٹرسٹ سرو کرے. لیکن یہ ہے کہ جو آگے چیزیں جس طریقے سے انفولڈ ہو رہی ہیں، ابھی چل رہا ہے یوکرین، آگے فورس سی کیا جا رہا ہے تائیوان. تائیوان میں جب کہ بھی اگر شو ڈاؤن ہوتا ہے، اللہ کرے نہ ہو، اگر شو ڈاؤن ہوتا ہے تو آٹومیٹیکلی لداخ کے اوپر یہ جو ان کا ہے LAC ہے ود چائنا، اس کے اوپر انڈیا کے اوپر پریشر آئے گا، کیونکہ انڈیا کا کوئی نہ کوئی رول تو ہونا ہے تائیوان کے کیس میں. تو یہ آگے جس طریقے سے چیزیں انفولڈ ہو رہی ہیں. اب آپ نے ایران کا ذکر کیا، سعودی عربیہ کا ذکر. ایران جو ہے وہ آج سے 2 سال پہلے انڈین کیمپ میں تھا. چابہار پورٹ ڈیولپ کر رہا تھا انڈیا، ایک کنٹیسٹنگ پورٹ گوادر کی. تو چائنا نے ایران کو وین اوے کیا انڈیا سے اور اس کو ہٹایا انڈیا سے. اب جو ہے وہ چائنا جو ایران جو ہے وہ چائنیز کیمپ میں ہے. تو یہ وہ رائیولری چل رہی ہے انڈین اوشین میں جو کسی ٹائم پہ بھی ہاسٹیلٹی میں کنورٹ ہو سکتی ہے. میں نے یہ انسیڈنٹ جب جنرل باجوہ کو کوٹ کیا تو انہوں نے مجھے پوچھا کہ ڈڈ یو پریڈکٹ لداخ؟
تو آئی سیڈ کہ نہیں سر میں نے لداخ نہیں پریڈکٹ کیا تھا بٹ آئی کوڈ فور سی کہ انڈیا از ٹریڈنگ آن دا پاتھ آف فائٹنگ. دیکھیں جو پچھلے جیو پولیٹیکل گیمس تھیں ہمارے ریجن کی, انفارچونیٹلی وی ور فورسڈ, compelled for whatever reason to play the dirty role. صحیح. Now for the future 21st century, who is being prepared? It is India which is being prepared. So India is going to تو be the ہم next کیوں puppet. اپنا ڈول اپنے گلے میں ڈال لیتے ہیں؟ ٹھیک ہے, ہم لوگوں کو ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم چاہیے کہ اپنی اکانومی کی طرف دھیان دیں اگر ہمارے سیاستدان ہمیں کرنے دیں. جنرل صاحب تھینک یو ویری مچ. جنرل سمبیر صالح صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے آج کے بلاگ میں. ڈسکسڈ ملٹیپل تھنگز. آبویسلی ہماری اسٹریٹجک سچویشن, ہماری سیکورٹی صورتحال, ہمارے نیوکلیئر ایسٹس, ہمارے پالیٹکس, ہماری سوشل سسٹم, اس ٹائم پہ سب کچھ انٹرٹوائنڈ ہے. اس لیے کیونکہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے تو اکنامک انسٹیبلٹی ہے, اکنامک انسٹیبلٹی ہے تو سوسائٹل انسٹیبلٹی ہے, سوسائٹی کے اندر انسٹیبلٹی آتی ہے تو ٹیررزم پنپتا ہے, ٹیررزم پنپتا ہے تو سیکورٹی چیلنجز آ جاتے. سو دیر از a lot going on in پاکستان جو کہ آپس میں انٹرٹوائنڈ ہے, اور اوپر سے ایک لیگل بیٹل چل رہی ہے دو جماعتوں کے بیچ میں یا دو فریقین کے بیچ میں, ایک گورنمنٹ اور ایک پاکستان تحریک انصاف. اس سارے کو اگر ہم لوگ سیدھی سمت میں نہیں ڈالتے ہیں تو دس could be a catastrophe. اب ہمارے لیڈر عقل کر لیں تو وہی بہت ہے ہمارے لیے. انیکا نثار کو اجازت دیں. ٹیک گڈ کیئر آف یور سیلف. اللہ حافظ.